हालेलुया हालेलुया दुआ करेंगे हालेलुया हालेलुया उससे कहेंगे खुदावन हमसे बोल खुदा ओ रसंधरा बाबा यार कोरोलो रसंधिया बाबा बखारियो रो ओ हालेलुया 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 thank you Jesus hallelujah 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 thank you Jesus hallelujah hallelujah thank you Jesus hallelujah rabaya sunduru Ora baba ya sandhiro खुदावन यीशु के नाम से खुदा हमसे बोल हमसे कलाम कर खुदा है खुदावन तेरा कलाम खुदा जो हमारी राह के लिए चिराग है खुदा ओ यीशु के नाम से खुदावन खुदा हमें छू और बरकत दे खुदा तेरा फजल वाला हाथ तेरी कुदरत वाला हाथ खुदा ठहरा रहे खुदा यीशु मसीह के नाम से खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं हम आज के कलाम के लिए खुदा के हुजूर में शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे मोनिका के साथ तेरी ताज़ीम तेरी तारीफ करते हैं आसमानी बाप आज शाम की तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा सारे फ़िज़ा माहौल के लिए तेरा शुक्र करते हैं बाप खुदावंद यीशु मसीह के नाम से आज शाम अपने आप को बच्चों को बड़ों को बुजुर्गों को जवानों को बेटे बेटियों को तेरे लहू में छुपाते हैं खुदा अपना हाथ बढ़ाना हमें छूना ब्लेस यीशु के नाम से और अपने कलाम को सुनने और समझने का फजल देना है यीशु मसीह के नाम से ऐसे अपने कलाम को जारी करे खुदा नामद अपने कलाम नदियों को जारी करे यीशु के नाम से हम तेरे कलाम को सुनकर उस पर अमल करके खुदा 100 गुना फैलाने वाले हो सके हैं खुदा हमें हमें सुनने वाले कान दे बल्कि खुदा हमें अमल करने वाला दिल भी दे खुदा आगे हमारी जिंदगियों से तेरे नाम को हमेशा जला और इज्जत और बुजुर्गी मिलती रहे खुदा तेरा शुक्र तेरी तारीफ और ताज़ीम करते हैं यीशु मसीह के नाम से दुआ मांगते हैं सुरंग से आमीन आमीन हालेलुया आइए अपनी जगह पर तशरीफ रखेंगे प्रेज द लॉर्ड मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ उसके फजल उसकी बुजुर्गी के लिए उसके जलाल के लिए उसके वादों के लिए आमीन कि वो जो वादों का सच्चा खुदा है वो कभी भी अपने वादों को पूरा करने में देर नहीं करता आमीन सिर्फ वजूहात क्या है हमारी ही अपनी ही वजूहात होती है हमारे ही कुछ एक्ट्स हैं हमारे ही अमाल हैं जिनकी वजह से हम दुख उठाते हैं आमीन जिस तरह से खुदा चाहता है हम उसके साथ चलें हम नहीं चलते आमीन ऐसा ही है ऐसा ही है खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने 7वें दिन क्या किया आराम किया और उस दिन को पाक ठहराया और अपने लिए मुकर्रर किया और वो कौन सा दिन है सब्बत का दिन जो आखिरी दिन है एक हफ्ते का जिसे हम संडे कहते हैं इंटरनेशनली तौर पर इस दिन को संडे के ताल्लुक से मनाया जाता है लेकिन हम इसे कहते हैं संडे फंडे हम इस डे को फंडे के तौर से सेलिब्रेट करते हैं छुट्टी के दिन से सेलिब्रेट करते हैं लेकिन खुदा का कलाम हमें क्या बताता है कि ये दिन क्या है मेरा है उसकी प्रस्तिश का दिन है उसके हजूर में उसकी शुक्रगुजारी का दिन है अपने हदिये नजराने अपने दिलों के नजराने अपनी शुक्रगुजारियां अपनी दुआएं अपनी मुनाजातें उसके हजूर लाने का दिन है आमीन और मैं एक रियल स्टोरी इस ताल्लुक से बताने को हमारा टॉपिक जबकि नहीं है ये आज का, लेकिन
ہم اپنے ریئل ٹاپک کی طرف چلیں گے کچھ دیر میں اب آپ کو بتانا چاہتا ہوں پرائورٹیز ہماری کیا ہیں. اور ہم نے کئی بار سیکھا ہے جب ہم اپنے خدا کو آنر نہیں دیتے تو پھر ہمارا خدا اس طرح سے کام نہیں کرتا ہماری لائف میں. اور آج میں آپ کو ایک سٹوری سنانے کو اور پھر ہم اپنے عنوان کی طرف بڑھیں گے. ہم بہت ہی لائٹ لیتے ہیں, اس میں بھی شامل ہوں, میں اپنی بھی بات کر رہا ہوں. ہم اپنے مختلف چیزیں ارینج کرنا شروع کر دیتے ہیں سنڈے والے دن. اور ایک شخص ہے جو یو ایس اے آرمی کا ایک سولجر ہے, ایک میڈک ہے, اور اس کا نام ہے پرائیویٹ شان. یا شاید میں غلط لے رہا ہوں نام سے, شو نام ہے یا شون نام ہے. اور ایک یہ ریئل سٹوری, وہ ایک بیپٹسٹ تھا, ٹھیک ہے, اور بیپٹسٹ جو کلیسیا ہے وہ سبت کے دن کو, سنڈے کے دن کو بہت ہی زیادہ پرائورٹی دیتے ہیں. اور اس نے خدا کے کلام میں سے یہ پڑھ رکھا تھا کہ خدا جو ہے وہ محبت کا خدا, خدا جنگ کا خدا نہیں, ٹھیک ہے. اور اس نے کہا کہ میں یہ جنگ کروں گا یہ وداؤٹ ویپن, بندوق کے بنا اس جنگ کو جیتوں گا. اور یہ کیسی عجیب سی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی گن نہ ہو, کوئی بندوق نہ ہو, کوئی پسٹل نہ ہو, کوئی خنجر, کوئی چاقو وغیرہ نہ ہو, کیا آپ اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. لیکن اس شخص نے کیا, اس نے سزا بھی پائی, سب کچھ کیا, اس کو کافی ٹائم تک اس کو سزا دی, اس کی سیلری روک دی گئی, بہت کچھ کیا. لیکن ایٹ دا اینڈ اس کے آفیسرز نے کہا کہ ٹھیک ہے, اگر اس کی مرضی ہے کہ یہ وداؤٹ اینی ویپن جنگ کرنا چاہتا ہے تو اس کو جنگ کر دی جائے, لیکن اس کے ساتھ ہے کہ گن مین دے دیا جائے. وہ میڈک تھا. میڈک مینز کہ جو میڈیکل جو زخمی تھے ان کو تھوڑی بہت فرسٹ ایڈ دینے کے لیے تھا وہ سولجر. تو انہوں نے کہا جی اس کے ساتھ ایک گن مین دے دیا جائے تاکہ اگر کوئی اس پر اٹیک کرنے لگے تو یہ دوسرا کوئی گن چلائے اس کے لیے, اس کی سیفٹی کے لیے. تو ایٹ دا اینڈ کیا ہوا, جب وہ پہاڑ پر قبضہ کرنا تھا اور جاپنیز کا قبضہ تھا اس پہاڑ پر, اس شخص نے پوری رات 500 سے زائد زخمی سولجرز کو اکیلے پہاڑی سے نیچے اتارا, اور وہ بہت اونچا پہاڑ تھا. اور جب آخری اٹیک کا ٹائم تھا اس وقت وہ لکھتے ہیں رائٹر اس کے بارے میں کہ جو اس کا آفیسر تھا, جو کمانڈنگ آفیسر تھا, وہ کہتا ہے کہ ابھی پرائیویٹ شان کا سبت جو ہے وہ ختم نہیں ہوا ہے, جب وہ سبت ختم ہوگا تو پھر ہم اٹیک کریں گے. اور وہ دعا میں جھکا ہوا تھا, اور اس کے فون پہ فون پیچھے سے آتے ہیں, کہتے ہیں کہ اٹیک کرو, یہ رائٹ ٹائم ہے, اٹیک کرو. کہتا ہے نہیں, وہ اکیلا ایک طرف اور 300-400 کی فوج اور پیچھے پورے کمانڈرز ایک طرف. اور جب وہ دعا کر چکا تو پھر اس نے کہا کہ پرائیویٹ شان کا جو سبت ہے وہ ختم ہو گیا ہے, اب ہم حملہ کرتے ہیں. اور یہ ہسٹری میں درج ہے کہ اس کے اس ایکٹ کے وسیلہ سے اس وقت جو ہے امریکن فوج نے اور اس دستے نے جاپنیز کے اوپر قبضہ پایا تھا. آمین. اس پہاڑی پر قبضہ کیا تھا اور وہ جنگ جیتے تھے صرف ایک شخص کے وسیلہ سے. لیکن ہم اپنی لائف میں چیزوں کو بہت لائٹلی لیتے ہیں. تو پلیز تھوڑا سا خدا کو اور خود کے کلام کو لائٹلی نہ لیں.
یہ باتیں آپ کے لیے نہیں ہیں، یہ میرے لیے ہیں۔ مجھے بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ شاید میں بھی کہیں نہ کہیں کمزور پڑ جاتا ہوں، پریشان ہو جاتا ہوں، لیکن آئے ہم دیکھیں گے خدا کے کلام میں سے جو ہمارا ریئل ٹاپک ہے، خدا کا کلام ہمیں کیا بتا رہا ہے، حاصل کلام کیا ہے، پورے کلام کا نچوڑ کیا ہے، پورے کلام کا مورل کیا ہے، پورے کلام کا یا خدا کے وعدوں کا وہ پیدائش کی کتاب کے پہلے باب سے لے کر مکاشفہ کی کتاب کے آخری باب تک خدا کے کلام کا کیا نچوڑ ہے، کیا خدا اپنے لوگوں سے چاہتا ہے۔ آئے ہم دیکھیں گے پرانے عہد نامہ میں ہوزیا نبی کی کتاب اور اس کا آخری باب اور اس کی آخری آیت، 14واں باب اور اس کی نامی آیت میں آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ دانش مند کون ہے کہ وہ یہ باتیں سمجھے، اور دور اندیش کون ہے جو ان کو جانے، کیونکہ خدا کی راہیں راست ہیں اور صادق ان میں چلیں گے، لیکن خطا کار ان میں گریں گے۔ آمین آمین۔ ایک بار پھر پڑھوں گا۔ دانش مند کون ہے؟ کون ہے دانش مند؟ کون ہے عقل مند؟ Who is the wise man یا wise woman؟ کون ہے ایسا عقل مند یا ایسا ہوشیار بہن یا بھائی جو ان باتوں کو سمجھتا ہے؟ یا دور اندیش کون ہے؟ دور اندیش means جو دور کی باتوں کو، میں تھے اڑدی ہوئی چڑی دے پر بھی گن لینی ہے، یا پر بھی گن لیتا ہوں، اڑتی ہوئی چڑیا کے پر گن لیتا ہوں، میں تھے پتہ توڑتا آندھا میں پچھاڑ شکل میں کے پچھاڑ لینا۔ دور اندیش جو دور کی باتیں، غائب کی باتیں یا اپنی امیجنیشنز بنا لیتے ہیں۔ کہہ رہا ہے کون ہے جو ان کو جانے گا، کیونکہ خداوند کی راہیں راست ہے۔ فقط ایک خدا ہے جس کی راہیں کیا ہیں؟ راست ہیں۔ اور صادق کون ہے جو ان راہوں پر چلے گا، کیا ہوگا؟ ٹھوکر نہ کھائے گا، لیکن خطا کار جو شیکنگ ہے، جو خدا کے کلام میں گرم اور سرد ہے، نیم گرم ہے یا بالکل ہی سرد ہے، کیا ہوگا؟ ان کے ساتھ گر پڑے گے۔ لیکن جو گرم ہے، جو خدا میں پوستہ ہے، جو صادق ہے، جو اس درخت کی مانند ہے جو ندیوں کے پاس لگایا گیا ہے، جب اس پہ آندھیاں چلیں گی، جب اس پہ طوفان آئے گا تو کیا ہوگا؟ وہ گرے گا نہیں۔ آمین آمین آمین۔ داؤد بڑی زبردست بات کہتا ہے، جب وہ مصیبت میں پھنس گیا، جب وہ دکھ میں تھا، اور جب اسے پتا چل گیا کہ میرے دشمنوں نے میرے چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے، وہ اس بات کو جانتا تھا کہ میرا خدا میرے ساتھ ہے، مجھے کیا نہ ہوگی؟ کمی نہ ہوگی۔ ہاللیلویہ۔ وہ اس بات کو جانتا ہے، وہ اس بات سے واقف ہے کہ جب میں اندھیروں میں سے چلوں گا تو میرا خدا مجھ پر روشنی کر دے گا۔ وہ جانتا ہے اس بات پر، اور وہ کہتا ہے کہ میں مروں گا نہیں، بلکہ اپنے خداوند خدا کی کیا کروں گا؟ تعظیم کروں گا، اس کی پرستش کروں گا، اس کی عبادت کروں گا، کیونکہ وہ کون ہے؟ صادق ہے۔ ہاللیلویہ۔ وہ دانش مند ہے،
اس نے خدا کے کلام کو اپنے گلے میں توق کی مانند پہن لیا ہے. ہاللیلویا. تو لیکن خطا کار کیا ہوں گے؟ جو خدا کے کلام پر توجہ نہیں کرتے یا اس کی بات پر عمل نہیں کرتے. اور میں اس بات کو دیکھ رہا تھا کہ خطا کار گر پڑیں گے. سمسون کے تعلق سے میرے ذہن میں بات آ رہی تھی، جو کہ ایک بڑا ہی زبردست سورما ہے، جس کے بالوں میں خدا کی قدرت ہے، جو ایک بڑا ہی طاقتور سورما ہے، جس کے آگے کوئی شخص ٹھہر نہیں سکتا، جو پتھروں کو، ٹینوں کو، چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر سکتا ہے. اتنی اس کے اندر قدرت ہے. لیکن اس کی ایک مسٹیک، خدا نے اسے کیا کہا کہ تو ناہموار جوئے میں نہ جوت رہا، تو کسی غیر قوم میں شادی نہ کرنا. اور وہی ہوا جس بات کا خدا نے اسے روکا تھا، جس خدا نے جس بات کے لیے اسے ایک الٹیمیشن دیا تھا کہ سٹاپ، اس تو کے نہ ودی، اپنی حد کراس نہ کری، جو میں نے تجھے کہہ دیا ہے یہی اٹل ہے. لیکن اس نے کیا کیا؟ وہی ناہموار جوئے میں جو دانش مند بن گیا، دور اندیش ہو گیا اپنی عقل میں. میں تو بڑا سورما بن گیا، میرے اندر تو بہت طاقت ہے، میں تو سب کچھ کر سکتا ہوں، میں سب کچھ کر سکنی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، ہم خدا کے لوگ ہیں، ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، ہم اس کے بغیر کچھ نہیں. آمین. تو کیا ہوا؟ اس کی آنکھیں نکال دی گئی اور اس کے بال، جن میں کہا جاتا ہے کہ طاقت تھی، منڈوا دیے گئے اور اسے ٹھوک دیا گیا کاٹھ میں. اس کی ساری جو طاقت تھی، جو قوت تھی، وہ زیرو ہو گئی. آئے ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں اس کا ہوسیہ نبی کا ہی کی کتاب اور اس کا 13واں باب اور اس کی 16ویں آیت. دیکھیں خدا کا کلام کیا کہتا ہے. سامریہ اپنے حرام کی سزا پائے گا کیونکہ اس نے اپنے خدا سے بغاوت کی ہے. جب ہم بغاوت پر اتر آتے ہیں، ہمارے جو ایٹیٹیوڈ ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں، ہمیں چھوٹی چھوٹی باتوں میں دیانتدار، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو شیطان ہے وہ شیر ببر کی طرح چیختا اور دھاڑتا پھرتا ہے اور وہ چور کی مانند نقب لگا کے بیٹھا ہے کہ مجھے چھوڑی جی بھی ورل ملے تو میں بڑھ جاؤں. ایسے ہی ہے، ہمارے گھر میں لوہے کا دروازہ لگوایا اور اس کے نیچے تھوڑی سی سپیس تھی. تو کیا ہوا؟ اس تھوڑی سی سپیس کی وجہ سے جو چوہے تھے وہ نقب لگا کے بیٹھے تھے کہ ہمیں تھوڑی سی بھی جگہ ملے اور ہم اندر چلے جائیں. اور یہی ہوا. جو ابلیس ہے، جو شیطان ہے، وہ اس تاڑ میں بیٹھا ہوا ہے. وہ ہم سے بہت زیادہ ہوشیار ہے، وہ بہت زیادہ تیز ہے. آپ شاید خدا کے کلام کی کوئی میں 3-4 آیتیں جانتا ہوں، اسے پورا کلام یاد ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کے بعد جو سب سے زبردست اعلیٰ مقام پہ تھا وہ ابلیس تھا.
یا سمجھ لیں اسسٹنٹ گاڈ، چھوٹا خدا کہہ لیں، وہ تھا وہ جو خدا کے بہت ہی نزدیکی تھا اور اس کے اندر سملیرٹیز تھی. خدا کے منصوبے وہ جانتا تھا. اور آپ اور میں کون ہیں؟ وہ کیسے ہمیں گرا دے گا ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا. آمین. ہمیں اس بات کو دھیان میں رکھنے کی ہے. وہ کب ہمیں چیر پھاڑ کھائے گا، اسپیشلی جو جوانی کے ایام میں، رائن جس ایج میں، یا مرسی تھوڑا بعد دنوں میں 10 ایئرس کے ابو نکلے گا، آسٹن، ہر عمر کا جو پہلو ہے وہ ہمارے لیے ایک نئی تربیت کا باعث ہے. پولس رسول ایک بڑی زبردست بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ پہلے میں بچوں سی باتیں کرتا تھا، اور پھر ایک جگہ وہ کہتا ہے کہ مجھے کچھ دھندلا دھندلا سا دکھائی دیتا تھا. ایسے ہی نا، جب ہمیں چیز کا نہیں پتا ہوتا تو ہم کیا کہتے ہیں؟ نہیں پتا. جب ہمیں پتا چل جاتا ہے، جب ہمیں انفارمیشن مل جاتی ہے، جب ہمیں نالج مل جاتا ہے تو ہم جاننے لگتے ہیں. تو ہر ایج کا ایک پہلو ہے اور وہ خدا کا کلام بتاتا ہے، اور ہمیں گرو کرنے کی ضرورت ہے، بڑھنے کی ضرورت ہے، اس میں مزید ایک سٹیپ آگے جانے کی ضرورت ہے. جب تک ہم اس پہ بڑھیں گے نہیں، جب تک ہم اس کلام میں آگے نہیں بڑھ جائیں گے تو ہم خدا کی بڑی قدرت کو کیسے دیکھیں گے؟ ورنہ وہی ہے، شیطان ہمیں گرا ڈالے گا. خطا کار ان میں گر پڑے گا. کیا ہے؟ کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کی راہیں کیا ہیں؟ راست ہیں. خدا کی راہیں جو ہیں وہ بڑی ہی قیمتی ہیں. خدا کی راہیں جو ہیں بڑی ہی وہ ہموار ہیں. خدا کی راہیں جو ہیں وہ بڑی ہی تسلی بخش ہیں، اطمینان ہے، پیس ہے. لیکن خطا کار کیا ہوگا؟ انہی راہوں میں گر پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنے آپ میں دانش مند ہو چکا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تو ایک ایج کے ایک معیار میں پہنچ گیا ہوں. ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. تب ہم اپنے لیے، اپنے گھرانے کے لیے اور اپنی آل اولاد کے لیے باعث برکت ٹھہریں گے. آمین آمین. خداوند کے کلام میں ایک بار پھر میں آپ کو بات یاد دلانا چاہوں گا. یسوع مسیح نے ایک تمثیل کہی، اور وہ تمثیل یہ تھی کہ دو شخص ہیں. ایک وہ شخص ہے جو خدا کے کلام کو سنتا ہے، ٹھیک ہے، اور اسے کیا لاتا ہے؟ عمل میں لاتا ہے، پریکٹس کرتا ہے خدا کے کلام کا، کوشش کرتا ہے کہ میں خدا کی نظر میں مقبول ہو جاؤں، میں خدا کو پسند آؤں. سوری. اور دوسرا شخص ہے، وہ بھی خدا کے کلام کو سنتا ہے، ڈیلی چرچ آئے گا، سب تو اگے بہ کے آئے گا، سب تو اگے بہے گا، چرچ کی صفائی بھی کرے گا، سارے کام کرے گا، لیکن وہ خدا کے کلام پر عمل نہیں کرے گا. تو کیا ہوگا؟ جب آندھیاں چلیں گی، طوفان آئے گا، تو اس کا جو گھر ہے، جو خدا کے کلام کو سنتا ہے اور عمل میں نہیں لاتا، اس کا گھر جو ہے وہ برباد ہو جائے گا. اور جو خدا کے کلام کو سنتا ہے اور اس کو عمل میں لاتا ہے، ایکشن کرتا ہے اس کلام پر،
उसके कलाम पर भरोसा करता है, यकीन करता है और कोशिश करता है कि मैं उसके कलाम को अपनी जिंदगी में, अपने घराने में पूरा करूं, तो उसका घर जो है कभी भी आंधी हो, तूफान हो, गिरेगा नहीं। आमीन। क्योंकि उसने अपना घर किस पे बनाया है? चट्टान पर बनाया है। और दूसरा जो शख्स है, और उसने अपना घर किस पे बनाया है? रेत पर बनाया है। और जो घर रेत पर बनता है कुछ ही टाइम का, और जो घर चट्टान पर बनाया गया है, हालेलुया, और वो चट्टान जो वर्ड यूज किया गया है, वो चट्टान वर्ड यीशु मसीह है। आमीन। आमीन। और जब बनी इस्राएल मुल्क मिस्र से निकाले गए, या वो मुल्क मिस्र से निकले, और जिस चट्टान ने उन्हें पानी पिलाया, ये उस चट्टान की बात कर रहा है। और मैं, खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा? अगर तुम मुझसे कहता तो मैं तुझे आबे हयात के चश्मे से पिलाता। आमीन। और उस चट्टान की बात कर रहा है, और वो चट्टान यीशु मसीह है। हालेलुया। और आज हमें इस बात पर गौर करने की जरूरत है, ध्यान करने की जरूरत है, उसके हजूर में झुकने की जरूरत है, सीखने की जरूरत है। जब हम अपने आप को उसके हजूर में पेश नहीं करेंगे, और अगर हम खुदा के कलाम में 14वें बाब की अगर हम तीसरी और दूसरी आयत में देखते हैं, तो यहां बनी इस्राएल से होजिया कह रहा है कि क्या जो घोड़े हैं, क्या जो हमारे बड़े बड़े रथ हैं, क्या वो हम पर रहम करेंगे या वो हमें निजात दिलाएंगे? वो कह रहा हरगिज नहीं, सिर्फ खुदावंद ही है जो हम पर रहम करना जानता है। हालेलुया। हालेलुया। खुदा के कलाम में लिखा है कि वो शफकत में धीमा, हालेलुया, कैसी जबरदस्त बात है। वो शफकत में धीमा, कहर में धीमा है और शफकत में गनी है। आमीन। कैसी जबरदस्त बात है। वो हमारी रविशों जैसा हमें बदला नहीं देता, लेकिन हमें इस बात को ध्यान से सुनने की बात, गौर से सुनने की बात है। राइट। खुदा के कलाम में लिखा है कि जवान ऐसे हैं जो खुदा के कलाम पर भरोसा रखते हैं, जो खुदा के कलाम पर चलते हैं, वो ऐसे हैं जैसे एक जबरदस्त के हाथ में तीर। हालेलुया। खुदा के कलाम के मुताबिक वो जवान ऐसा है जैसे जबरदस्त के हाथ में तीर। हमने मूवीज के अंदर देखा होगा कि वो एक ही तीर कमान होती है, और एक ही तीर कमान से 4-4 तीर वो थ्रो कर सकता है। तीर कमान के ताल्लुक से ये है कि उसका निशाना ऐसा एक्यूरेट है, चाहे वो घोड़े पर हो, चाहे वो खुद भाग रहा हो, उसका निशाना बहुत एक्यूरेट होता है। वो नकब लगाना जानता है। खुदा का कलाम ऐसे नहीं नौजवानों के ताल्लुक से बात कर रहा, जबरदस्त के हाथ में तीर। हालेलुया। और वो दूर से ही, हम गीत भी गाते हैं, वो काबा दे वंगर तेनू जोर बख्शता, और तेरी जवानी को क्या करता है? नया कर देता है। ओकाबों की माने, और ओकाब के ताल्लुक से भी आप देख लें कि वो बड़ी ऊंचाई पर होता है और जमीन पर उसे उसका शिकार जो है वो नजर आ जाता है। बड़ी जबरदस्त ओकाब की मिसाल खुदा हमें देता है कि हम जो नौजवान हैं और जो थोड़े से एज रसीदा हो चुके हैं, 30-35 साल से ऊपर निकल गए हैं, खुदा उन्हें भी नौजवान ही कंसीडर करता है। खुदा का कलाम उनके लिए भी है कि वो तेरी जवानी को नया कर देगा। हालेलुया। वक्त क्या जरूरत है? उसकी राहों पे चलना है, उसके कलाम को एक्शन में लाना है।
ना सिर्फ ये नहीं कि सुन के सुन्नी हो जाए, या सुन इस कान से सुना तो इस कान तो काट देता जाए। हम एक जगह ट्रेनिंग पर थे, तो वहां पर टीचर आया, पाकिस्तान से बाहर की बात कर। उस टीचर ने आते ही कहा कि अपने एक कान पे हाथ रख ले। सारे परेशान हो गए कि गल क्यों ये कह, सब ने ऐसे ऐसे हाथ रख लिए। उसने कहा कि जी मेरे पास 45 मिनट्स है, सब ने ऐसे ही रखना। हमने कहा क्यों भाई, तो हाथ थक जाएगा। फिर किसी ने पूछा सर क्यों हम आपसे कान पर, कह रहे जी आज जो मैं 45 मिनट्स में आपको टीच करूंगा ना, अक्सर लोग इधर से सुनते तो से निकाल देते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि थोड़ा निकले ना भी चाहिए रहे। हमें ऐसे नहीं बना, हमें खुदा के कलाम को सुनना है और उस पर अमल करना। आमीन। या अगले संडे तो थोड़े भी करना ते हाथ रखवा हुआ, आप ही भी हाथ रखा तो थोड़े ते भी रखो जी नहीं। हम खुदा के लोग हैं, हम उसके बेटे बेटियां हैं। उसने हमें शाही काहिनों का फिरका बनाया। हालेलुया, हालेलुया। राइन, हम उसके हजूरी में बहुत ज्यादा स्पेशल है। उसकी नजर हम पे है, उसकी पूरी तवज्जो हम पे है। उसने हमारी सूरतें अपनी हथेली पर खोद रखी हैं। ये खुदा का कलाम है। चाहे लाख दुनिया हमारे अगेंस्ट हो, चाहे हमारे माँ बाप, हमारे बहन भाई, हमारे रिश्तेदार हमारे खिलाफ खड़े हो, वो अगर हमारे साथ है तो कोई परेशानी, कोई दुख हमारे आड़े नहीं आ सकता। आमीन, आमीन, आमीन। बहुत ही जरूरी बातें हैं कि हम इन बातों को समझें और सीखें। मैंने अपनी लाइफ के अंदर जो कुछ खुदा से पाया है या जिस मकाम पे खड़ा हूं, लोग चाहते हैं कि हम कुछ ना करें, हमारे लिए सब कुछ हो जाए। और मैं दूसरे लोगों को ये बताता हूं कि आपको सब कुछ करना है। पास्टर आपके लिए कुछ नहीं कर सकता, या चर्च या कलीसियाएं आपके लिए कुछ नहीं कर सकती। आपने अपनी निजात के लिए, अपने घराने की बरकत के लिए आपने खुद काम करना है। जो पास्टर है या कलीसिया है या जो चर्च है, वो आपकी हेल्प जरूर कर सकता है, आपको इनकरेज जरूर करेगा। आपके कोई क्वेश्चंस हैं, आपके कुछ सवालात हैं, उनको क्लियर करेगा, आपके लिए दुआ कर सकता है। लेकिन मेन जंग जो है वो आपने खुद लड़नी है। आमीन। आपने खुदा के हजूरी में झुकना है। क्योंकि चर्च आपके साथ खड़ा है, चर्च आपके लिए दुआ कर रहा है। और एक आखिरी बात मैं कहूंगा, जब यशवा जंग कर रहा था, जंग यशवा कर रहा था, और उसका जो लीडर था वो पहाड़ी पर चढ़कर उसके लिए दुआ कर रहा था। जंग यशवा लड़ रहा था, लेकिन जो उसका लीडर है या उसका जो पास्टर है मूसा, वो पहाड़ी पर चढ़ के दुआ कर रहा है उसके लिए। और कलाम में लिखा है कि जब मूसा के हाथ नीचे हो जाते तो यशवा मार खाता, और फिर जब ये उसके हाथ ऊपर उठाए जाते थक जाता था। फिर हारून ने क्या किया? हारून ने एक पत्थर लिया और मूसा को उस पत्थर पर बिठा दिया गया और उसके हाथों के नीचे अपने हाथों की सपोर्ट दी, ताकि यशवा जो है वो अरामियों से जंग करे और अरामियों पर गलबा पाए। आमीन। आपके चर्च का, आपके पास्टर का ये काम है कि आपके लिए दुआ करे। आपको उस राह पर, आपको उस सारी बातों पर खुद चलना है। और खुदा का कलाम में भी हमने पढ़ा है कि खुदा की राहें रास्त हैं, सादिक तो उन पर चलकर पार हो जाएगा। सादिक तो वो जंग लड़कर जीत जाएगा, लेकिन जो खताकार है वो क्या हो जाएगा? उस राह पर गिर जाएगा, उस जंग में हार जाएगा, बैकस्लाइड हो जाएगा। हालेलुया। तो हमें आप खड़े होना,
اپنی بڑھوتی کے لیے, اپنی ترقی کے لیے, اور نہ صرف اپنی بڑھوتی کے لیے, اپنی ترقی کے لیے, بلکہ دوسروں کے لیے. آپ ایک پھلدار درخت کی مانند ہیں. آمین. راست باز اپنے پھلوں سے جانا جائے گا, پہچانا جائے گا. آپ کتنے فروٹفل ہیں, آپ کی اولاد کتنی فروٹفل ہے, آپ خود کتنے خداوند میں پیوستہ ہیں. اور آج کل کا جو دور ہے, جس دور میں ہم راست بازی کو دیکھ رہے ہیں, ہم لوگوں کے ویلتھ سے اسے ناپتے ہیں, اس کے پیسے سے, اس کی شہرت سے ناپا جاتا ہے. لیکن خدا کی آنکھیں کچھ اور دیکھنا چاہتی ہیں. آمین. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں گے, اپنی آنکھیں بند کریں. Praise the Lord. Hallelujah. Oh wonderful Lord Jesus. Hallelujah. آئیے ہم اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں, اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کریں گے. اپنا ایک ہاتھ, اپنا الٹا ہاتھ اپنے دل پر رکھیں گے, اور ایک ہاتھ کو آسمان کی طرف بلند کریں گے. ہم سب, بچے بھی, سب اپنے قدموں پہ کھڑے ہو جائیں گے. تھوڑا سا آگے آ جائیں, جو پیچھے والے ہیں وہ بھی آگے آ جائیں پلیز. یہ 2023 جیسا ہم نے گزارا ہے ویسا نہ ہو, بلکہ آج یہ 2024 ہمارے لیے, ہمارے گھرانوں کے لیے ایک نئی برکت ہو. ہاللویہ, ہاللویہ, ہاللویہ. ہم بالکل بھی ایک دوسرے کی طرف نہیں دیکھیں گے. ہاللویہ. اورا بابا یا سندورو کیا بھرا سابی اورو زندورو کرو. آگے آ جائیں گے سب, پیچھے بھی بہنیں جو کھڑی ہیں. یسوع کھیرا بابا یارا کرو زاندیا را بابا اولا را بھائیو سندورو کیے میرا بابا یو سورو لوری. آئیے دعا کریں گے. راسندھا رابا, کچھ لمحے خدا کے حضوری میں گزاریں گے. کچھ لمحے ہم خدا کے کلام پر غور کریں گے. کچھ لمحے ہم خدا کی حضوری میں, اس کے حضور میں گریہ زاری کریں گے. کچھ لمحے ہم خدا کی حضوری سے برکت چاہیں گے. کچھ لمحے خدا کی حضوری میں ہم اسے کلام پر غور کریں گے. اس سے کہیں گے خداوند ہم سے تو نے آج بولا ہے, تو نے ہم سے کلام کیا ہے. خدا, اے خداوند تیرا کلام خدا, اے خدا میرے لیے باعث برکت ٹھہرا ہے. آئیے دعا کریں گے. ہاللویہ, ہاللویہ. رابا بھایا سدورو. آئیے بلند آواز سے دعا کریں گے. آئیے ہم سب مل کے دعا کریں گے. ہاللویہ. اس کی شکر گزاری کریں گے. ہاللویہ, ہاللویہ, ہاللویہ. او رابا بھایا سدورو رابا یا رزندورو. آئیے رابا یا رابا بابا روکو روزانا رابا یا رو زندورو رے بے رسندو. دعا کریں گے. ہاللویہ. اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے اولا سندور رابا برا کرو لورو سندور یا بارا رسندیا رابا بابا کرو لورو. اورا بھایا سندورو کرے بے بے رسندیا رابا دتھناما کرو لورو زندور. اولیا رابا بویورو سندور روبری میں میرا سندیا رکھا رابا با. ہاللویہ. رسندیا رکھا رابا رابا. او خداوند یسوع مسیح کے نام میں. ہاللویہ. او خداوند یسوع کے نام میں خدا, ہم تیرے حضوری میں خدا, تیرے خدا قدموں میں ہے خدا, تیرے مذبح پر ہے خدا. اے خداوند یسوع مسیح کے نام میں. ہاللویہ. آج خداوند خدا تیرے آسمان کی آگ نازل ہو خدا, ہمارے درمیان خدا, ہماری اولاد پر خدا, ہماری بہنوں بھائیوں بزرگوں پر خدا. اور رابا بھایا سب دونوں کھرا سندھیا رابا بارا سندھو. او یسوع مسیح کے نام سے خدا میں تیرے حضوری میں خدا تیری شکر گزاری کرتا ہوں خدا, تیری تعریف کرتا ہوں باپ. اور یسوع کے نام میں. ہاللویہ, ہاللویہ, ہاللویہ. او یسوع کے نام سے خدا ہمیں چھو لے, ہمیں برکت دے خدا, یسوع مسیح کے نام سے. ہاللویہ. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا, تیری تعریف کرتے ہیں. ہاللویہ. دعا کریں گے. ہاللویہ, ہاللویہ. مونیکا کے ساتھ مل کر ایک کورس گائیں گے. ہاللویہ. اورا بابا یا سندورو لوریا بارا کرا سندرا بابا. او یسوع کے نام سے. ہاللویہ. او یسوع کے نام سے. ہاللویہ. یسوع کے نام سے. ہاللویہ.
कुछ भी नहीं हूँ तेरे सिवा, तू यीशु के नाम से आइए हम खुदा उनकी तरफ अपने ध्यान को लगाएंगे। हजूरी दे अपना, यीशु के नाम से हालेलुया। यीशु के नाम से हालेलुया। और संधा रबा या रखो लोरिया बड़ा संधी और करो बाबा या रा संदो, तू यीशु के नाम से यीशु के नाम से हालेलुया। इन द नेम ऑफ जीसस हालेलुया। यीशु मसीह के नाम से अब आप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता, यीशु के नाम से हालेलुया। और संधरिया भकोलोरिया भेरा खरा संधी और को, ओ यीशु के नाम से हालेलुया। ओ यीशु के नाम से खुदावन अपनी कुदरत को जारी कर दे। ओ यीशु के नाम में हालेलुया। संधोरो कराबा योरोलोरो, ओ राबा या संधरा बाबा रा खराबा योरोलोरे संधियों को, यीशु के नाम से अब आप इस सारे बंधन तोड़ दे खुदा। ऐ खुदावन हमारे खिलाफ उठने वाले सारे मंसूबे यीशु के नाम में जाते रहे खुदा। ऐ खुदावन बीमारियां, ऐ खुदा बेरोजगारियां, ऐ खुदा तंगियां खुदा यीशु के नाम में जाते रहे खुदा। ऐ खुदावन तूने हमें फतेयाबी के फर्जंद बनाया है खुदा। ऐ खुदावन तूने हमें विक्टोरियस कराया है खुदा। ऐ खुदावन खुदा हम खुदा शाही कायनों का फिरका है खुदा। ऐ खुदावन यीशु के नाम में खुदा हम तुझे वेलकम करते हैं खुदा। ऐ खुदा अपने घरानों में खुदा, ऐ खुदा अपने दिलों में खुदा, अपनी जिंदगियों में खुदा, अपनी औलाद में खुदा, और तेरे पाक रूह को, तेरे कलाम को मांगते हैं खुदा यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया संतोरो, यीशु के नाम में हालेलुया। इन द नेम ऑफ जीसस, ओ यीशु के नाम से हालेलुया। ओ खुदावन यीशु के नाम में या संधराबा खराबा बरा संधराबा या रखरो और रेबे बेबे रा संधि या रखरो और राबा या संधराबा बाबा रा संधो। ओ खुदावन में छू खुदा, ओ खुदावन अपने जोर से, अपने मसा से, अपने भागरू की आग से भर दे खुदा। ऐ खुदावन हम घटे हैं खुदा, तू हम में बड़े खुदा। ऐ खुदावन हमारी जिंदगियां खुदा तुझे जलाल दे खुदा। ऐ खुदावन तुझे धन्यवाद कहने वाले बने खुदा। ऐ खुदावन यीशु के नाम में खुदा हम जोरावर हो जाए खुदा। ऐ खुदावन यीशु के नाम में हम तेरी गवाही देने वाले बने खुदा। यीशु के नाम से हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। हालेलुया यीशु मसीह के नाम से। ऐ बाप आसमानी मैं तेरा शुक्रगुजार इस वक्त के लिए खुदा कि तूने ये वक्त बख्शा है। मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा। ऐ खुदावन आज शाम हमारा तेरी हुजूरी में झुकना, ऐ खुदावन हमारे लिए बायस से बरकत ठहरा। ऐ खुदावन तेरा कलाम हमारे बंद बंद और कूदे में से गुजरा है, और खुदावन तेरे कलाम ने हमारे दिल के ख्याल और इरादों को जांच लिया है। ऐ खुदावन हम अपनी हर जरूरतों को तेरे हुजूरी में रखते हैं, हम अपनी हर बात को तेरे हुजूरी में लाते हैं। ऐ खुदावन तेरे कलाम में लिखा है खुदा कि हमारी कदर तो खुदा हवाओं में उड़ने वाले परिंदों से कहीं ज्यादा है खुदा। ऐ खुदावन तूने तेरे कलाम में लिखा है कि तूने हमारे बाल गिर रखे हैं खुदा। ऐ खुदावन तो हम क्यों खुदावन खुदा, हम क्यों खुदा दुख में हैं, हम क्यों परेशानी में हैं, हम क्यों मार खा रहे हैं खुदा। ऐ खुदावन हमारी हर किस्म की तंदुरुस्ती यीशु मसीह के नाम में चली गई है। ऐ खुदावन हमारी हर किस्म की बेरोजगारी ऐ खुदा हमारे घरानों में से चली गई है। ऐ खुदावन तूने हमारे खिदमतों को भर दिया है। ऐ खुदावन तूने टिड्डी को डांटा है खुदा। ऐ खुदावन खुदा तूने हमारी फटी हुई जेब को सी दिया है खुदा। ऐ खुदावन यीशु मसीह के नाम से खुदा हम तेरे लहू को मांगते हैं खुदा, अपने घराने पर खुदा, अपने अनाज पर
خدا اپنے روٹی کبانی گھیل پر خدا تیرے لہو کو مانگتے ہیں خدا اپنی اولاد پر خدا او یا سندھر رابا کھرو سبر یا کھراسا او یسو کے نام میں خدا یسو کے نام میں ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا اے خدا ہمیں چھو لے خدا یسو مسیح کے نام میں ہم تیری تعریف کرتے ہیں یسو مسیح کے نام میں خدا ہم تیرے شکر گزار ہیں خدا کہ تو نے خدا اپنے آسمان کو ہم پر کھولا ہے تو نے خدا ایک گہری قدرت اور بزرگی جاری کی ہے خدا اے خدا ہم اسی مسا میں خدا تیرے حضور میں اس ہفتے میں گزارے خدا اے باپ ہم اس مسا میں گزارے خدا اے خدا ہم تیرے کلام کو خدا ابائڈ کر لیں خدا اے خدا ہماری نظریں ہمیشہ تجھ زندہ خدا پہ لگی رہیں خدا یسوع مسیح کے نام میں خدا